आंख खुलने पर मालूम हुआ कि मैं अस्पताल में हूँ और मेरे जिस्म पर मुख्तलिफ जगह पट्टियां लिपटी हुई हैं। जानी और शरीफा मेरे सराहने बैठे हुए थे। मुझे होश में आता देखकर शरीफा तेजी से मेरे ऊपर झुकी और मेरे माथे पर हाथ रखकर बोली, अल्लाह का शुक्र है तुझे होश आ गया, ज्यादा चोट तो नहीं लगी। जानी भी तेजी से सीधा हुआ, मैं अभी डॉक्टर को बुलाता हूँ। नहीं जानी, रहने दे यार, होश में आ गया हूँ तो डॉक्टर को बुलाने की क्या जरूरत है। मैं तकलीफ और अंदरूनी सदमे से कराहा। अबे, डॉक्टर ने कहा था जैसे ही होश में आए मुझे बुला लेना। मैंने जानी की बात पर ध्यान देने के बजाय अपने बेड और उस कमरे की हालत पर गौर किया जहां मैं लेटा हुआ था। ये कमरा खासा महंगा लग रहा था, लेकिन इतना ज्यादा खर्चा किसने बर्दाश्त किया? मैंने जानी से पूछा। जवाब में जानी ने बताया कि मेरे जाने के बाद वो भी मेरे पीछे पीछे सेठ के घर पहुंच गए थे, लेकिन नीचे ही खड़े रहे। ताहम जब मैं सीढ़ियों से गिरा तो उन्होंने जल्दी से चौकीदार की मदद से मुझे रिक्शे में डाला और यहाँ ले आए। अस्पताल का अमला उन्हें गरीब और मामूली समझकर कोई अहमियत नहीं दे रहा था। ताहम उसी दौरान सेठ भी पहुंच गया और उसी के हुक्म पर यह महंगा कमरा मुझे अलाट हुआ था। सेठ सेठ को पता है कि मैं यहाँ हूँ? मैं चौंका। हाँ, शरीफा बोली, तुम्हारे इलाज के सारे अखराजात वही बर्दाश्त कर रहा है। तो क्या वो अभी तक मुझे असली शाहरुख समझ रहा है? शरीफा कुछ सोचते हुए बोली, ये तो पता नहीं कि वो ये सब क्यों कर रहा है, लेकिन वो डॉक्टरों से कह रहा था कि मेरे दामाद को हर हाल में बचना चाहिए। मैंने मजीद कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि यकदम दरवाजा खुला और परेशान चेहरा लिए सेठ अंदर दाखिल हुआ। मुझे होश में देखते ही वो तेजी से मेरे करीब आ गया। शरीफा और जानी उठकर एक तरफ हो गए। सेठ ने आगे बढ़कर मेरे माथे को चूमा और मेरे सराहने बैठते हुए बोला, शुक्र है तुम्हें होश आ गया। आई एम रिलैक्स, मैं बहुत टेंशन में हूँ। मैंने कराहने के बावजूद एक ठंडी आ भरी, लेकिन खामोश रहा। तुम्हें क्या हुआ था बेटे? सीढ़ियों से पैर फिसल गया था। लेकिन तुम्हारा खून तो फहमी के कमरे में भी बिखरा हुआ है, सेठ ने मशकूक अंदाज में पूछा। मैं घबरा गया। इस सवाल की तो मैंने तैयारी ही नहीं की थी। ताहम शरीफा ने हैरत अंगेज तौर पर अक्लमंदी का मुजाहिरा करते हुए फौरन कहा, सेठ साहब, ये जब सीढ़ियों से गिरे थे तो हम इन्हें उठाकर पहले फहमी बीबी के कमरे में ले गए थे। बाद में जब रिक्शा आया तो अस्पताल लाए। ओह, सेठ ने गहरा सांस लिया, फिर कुछ देर सोचने के बाद बोला, वैसे बेटे एक बात पूछूं, सच सच बताना। मुझे पसीना आ गया। शरीफा और जानी भी ठटक गए। जी पूछिए। सेठ ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन फिर चुप कर गया और शरीफा और जानी की तरफ देखा। मैंने दोनों को इशारा किया और वो चुपचाप कमरे से बाहर निकल गए। क्या फहमी से तुम्हारी कोई लड़ाई हुई है? सेठ ने आहिस्ता आवाज में पूछा। लड़ाई? नहीं अंकल। सोच लो। सोच लिया। फिर सोच लो। फिर सोच लिया। अगर ऐसी बात है तो वो अस्पताल तुम्हारा पता करने क्यों नहीं आई? उसने तुम्हें खुद अपनी गाड़ी में अस्पताल क्यों नहीं पहुंचाया? उसके कमरे की चीजें क्यों टूटी हुई है? मैंने पसीने में शराबूर होते हुए जवाब दिया। वो असल में अंकल, फहमी मेरी बीमारी का सुनकर होशो हवास खो बैठी थी, बस इसी हालत में। लेकिन अब तो वो बिल्कुल होश में है। इसके बावजूद मेरे साथ अस्पताल आने के लिए तैयार नहीं हुई। मैं गड़बड़ा गया। हो सकता है उसकी हालत अभी भी ठीक न हुई हो। देखो दामाद, मैं अहमक लगता जरूर हूँ, लेकिन हूँ नहीं। फहमी मेरी बेटी है, मैं उसकी सारी रमजें जानता हूँ। जरूर कोई ना कोई बात है जो तुम लोग मुझसे छुपा रहे हो। नहीं अंकल, ऐसी तो कोई। देखो, दामाद बेटे से भी बढ़कर होता है। तुम्हारे कैंसर के इलाज के लिए मैंने तुम्हारे नाम का 2 करोड़ का चेक फहमी को दे दिया है। अमेरिका की टिकट वगैरह उसके अलावा है। वैसे तो मैं तुम्हारे साथ ही चलूंगा, लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि ये सारे पैसे फहमी के हाथ में ही रहें, ताकि किसी मौके पर वो मुझसे मांगते हुए झिझक महसूस न करे। ये सुनते ही मैं गुस्से से कांपने लगा। फहमी ने कितनी चालाकी से 2 करोड़ का चेक हासिल कर लिया था और सारा एहसान मेरे खाते में पड़ रहा था। मुझे सेठ पर बहुत प्यार आया। वो वाकई एक अच्छा इंसान था, जिसे अपनी दौलत से नहीं, अपनी औलाद से, अपने रिश्तों से प्यार था। मुझसे मजीद झूठ बोलना मुश्किल हो रहा था। वक्त आ गया था कि सेठ को सारी तफसील बता दी जाए। अंकल, मैं सीधा होकर बामुश्किल बैठ गया। मैं आपसे एक बहुत जरूरी बात करना चाहता हूँ। सेठ चौंक गया। हाँ हाँ, यही तो मैं पूछ रहा हूँ कि आखिर क्या बात है। ये तो आपको मालूम हो ही गया होगा कि मेरी जिंदगी कितनी थोड़ी रह गई है। ओह वेलकम, बकवास ना करो, अल्लाह तुम्हें मेरी उम्र भी लगाए। प्लीज अंकल, बिला वजह 2 साल मजीद जिंदा रहने की दुआ ना दीजिए। मैं मौत से भी डरता हूँ, लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि मरने से पहले आपको सब कुछ बता जाऊं, ताकि दिल में कोई हसरत न रह जाए। मैं हरगिज तुम्हारी बात नहीं सुनूंगा। अगर बात सुनानी है तो पहले जिंदगी की बातें करो, रोशनी की बातें करो। तुम देखना, जैसे ही तुम अमेरिका से वापस आओगे, तुम्हारा सारा कैंसर खत्म हो चुका होगा। मेरा कैंसर तो तब खत्म होगा जब मैं आपको हर बात सच सच बताऊंगा। सेठ ने मेरा हाथ थाम लिया। आई एम स्लीपिंग, मैं सुन रहा हूँ। अंकल, सच सच बताइएगा, आपको अपनी बेटी से कितना प्यार है? सेठ का भयानक कहकहा निकल गया। भाई, तुमसे ज्यादा नहीं।
میں نے کمرے میں پڑی ہوئی چیزوں کو ایک نظر دیکھا اور اندازہ لگانے لگا کہ جب میں سیٹھ کو سچ بتاؤں گا تو وہ پہلے میرے سر میں گلدان مارے گا یا گلاس۔ اگر گلدان مارا پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر گلاس مارا تو دو باتیں ہوں گی، یا میرا سر پھٹ جائے گا یا گلاس ٹوٹ جائے گا۔ اگر گلاس ٹوٹ گیا پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر میرا سر پھٹ گیا تو دو باتیں ہوں گی، یا تو میں مر جاؤں گا یا مزید زخمی ہو کر بے ہوش ہو جاؤں گا۔ اگر تو بے ہوش ہو گیا پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر مر گیا تو دو باتیں ہوں گی، یا تو سیٹھ میری لاش گھر والوں کے حوالے کر دے گا یا جنگل میں پھینکوا دے گا۔ اگر تو گھر والوں کے حوالے کر دی پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر جنگل میں پھینکوا دی تو دو باتیں ہوں گی، یا مجھے گدھ چاٹ جائیں گے یا کمیٹی والے اٹھا کر لے جائیں گے۔ گدھ چاٹ گئے پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر کمیٹی والے لے گئے تو دو باتیں ہوں گی، یا وہ مجھے دفنا دیں گے یا میرا کیمیکل بنا دیں گے۔ دفنا دیا تو ٹھیک ہے، لیکن اگر کیمیکل بنا دیا تو دو باتیں ہوں گی، یا تو مجھے کسی تیزاب میں استعمال کیا جائے گا یا کسی صابن میں۔ تیزاب میں استعمال کیا پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر صابن میں استعمال کیا تو دو باتیں ہوں گی، یا یہ صابن مرد استعمال کریں گے یا عورتیں۔ اگر مردوں نے استعمال کیا پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر اوہ اللہ، میں شرم سے سرخ ہو گیا۔ نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ میں نے جلدی سے آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ کیا ہوا؟ سیٹھ گھبرا گیا۔ براہ کرم مجھے مردانہ استعمال میں لایا جائے، میں چلایا۔ کیا مطلب؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ سیٹھ سمجھا کہ میرے دماغ پر چوٹ یا صدمے کا اثر ہو گیا ہے اور مجھے ہوش آ گیا ہے کہ میں کہاں پر ہوں۔ سیٹھ کچھ نہ سمجھنے کے انداز میں حیرت سے مجھے گھور رہا تھا۔ سوری انکل، ویری سوری، لگتا ہے تمہارے سر پر گہری چوٹ آئی ہے۔ سیٹھ نے تعصب کا اظہار کیا۔ نہیں انکل، چوٹ سر پر نہیں دل پر لگی ہے۔ میں نے آہ بھری۔ اوہ، پھر تو فوراً سی این جی ہونی چاہیے۔ سیٹھ چونکا۔ سی این جی؟ میں بھی چونک گیا۔ کیا ہسپتالوں میں بھی گیس اسٹیشن کھل گئے ہیں؟ اوہ سوری داماد، میرا مطلب تھا ای سی جی ہونی چاہیے۔ اب کسی چیز کی ضرورت نہیں رہی انکل، بس آپ میری پوری بات تسلی سے سن لیں۔ بیٹے میں سن رہا ہوں، بولو۔ میں نے پوری توجہ اپنی بات کی طرف کی اور بسم اللہ پڑھ کر شروع ہوا۔ انکل، پتہ نہیں آپ میری بات سے کیا نتیجہ اخذ کرتے ہیں، لیکن یہ سچ ہے کہ میں آپ کا داماد ہوں بھی اور نہیں بھی۔ سیٹھ بےہودہ انداز میں ہنس پڑا۔ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ میں سچ کہہ رہا ہوں انکل، میں ایک عام محلے۔ یکدم دروازہ کھلا اور میری بات درمیان میں ہی رہ گئی۔ میں نے نظر اٹھائی اور پھر دروازے سے نظر ہٹانا بھول گیا۔ میری تو جیسے روح فنا ہو گئی۔ توانا مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے مسکراتا ہوا اندر داخل ہو رہا تھا۔ سیٹھ کے چہرے پر ناگواری کے آثار ابھر آئے۔ تم، ہاؤ آر یو؟ کیوں آئے ہو تم یہاں؟ بھائی جان، بات ہی کچھ ایسی تھی کہ مجھے آنا پڑا۔ توانا نے مجھے دیکھ کر آنکھ ماری اور میں ششو پنج میں پڑ گیا۔ میرا دماغ کہہ رہا تھا کہ کچھ نہ کچھ ضرور گڑبڑ ہے۔ بولو، کتنے پیسے چاہیے اس بار؟ سیٹھ غصے سے بولا۔ نہیں نہیں بھائی جان، میں پیسے لینے نہیں آیا، بلکہ آپ کو خوشخبری سنانے آیا ہوں کہ میرے دورے ٹھیک ہو گئے ہیں۔ اب میں کبھی پیسے مانگنے نہیں آیا کروں گا۔ میرے ساتھ ساتھ سیٹھ بھی بری طرح چونکا۔ توانا جیسے چالاک اور شاطر آدمی کے منہ سے اس قسم کا جملہ نکلنا گویا ایٹم بم کے برابر تھا۔ سیٹھ نے کچھ دیر اس کی آنکھوں میں گھورا، پھر سپاٹ لہجے میں بولا، پھر کوئی چلاکی دکھانے کی کوشش کر رہے ہو؟ توانا آگے بڑھا اور میرے سر پر ہاتھ پھیر کر بولا، اس کنجر کی قسم، میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ اس نے مجھے ایسے کنجر کہا جیسے کسی کو جناب کہا جاتا ہے۔ علمدار، بی ہیپی، حد میں رہو، سیٹھ پوری قوت سے چیخا۔ توانے کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی۔ اس نے میرے بالوں میں انگلیاں پھیرنا شروع کی اور پھر سختی سے میرے بال جکڑ لیے۔ بھائی جی، معافی چاہتا ہوں، اس کو کنجر کہہ دیا، حالانکہ یہ تو بھنگی ہے۔ میں اس کے ہاتھوں میں جکڑے بالوں تلے کچھ مسا رہا تھا۔ پتہ نہیں کیا انقلاب برپا ہو گیا تھا۔ توانا کی حالت دیکھ کر میرا دل چاہ رہا تھا کہ اس کا منہ نوچ لوں، لیکن مجبوری تھی کہ میں بستر علالت پر تھا، ورنہ آپس کی بات ہے، ورنہ میں نے کیا کر لینا تھا۔ چھوڑو اسے، کمینے انسان، آئی ول کس یو، میں تمہیں گولی مار دوں گا۔ سیٹھ نے جیب سے ریوالور نکال لیا۔ ہا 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 ہا۔ توانا نے ایک کہکہا لگایا اور ایک لفظ چبا کر بولا، بھائی صاحب، ایک غیر بندے کے لیے اتنا غصہ اچھی بات نہیں۔ غیر؟ کون غیر؟ ہی از مائی فادر، یہ میرا داماد ہے۔ ہا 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 ہا، کون داماد؟ یہ آپ کا داماد نہیں، یہ بہروپیہ ہے، اس کا نام کمالہ ہے، اور یہ ایک گھٹیا اور غلیظ ترین محلے میں رہتا ہے۔ علمدار، سیٹھ کانپنے لگا۔ تسلی سے بات سنیے بھائی جی، میں غلط نہیں کہہ رہا۔ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے اس بات کا؟ ثبوت میں ساتھ لایا ہوں۔ میں گھبرا گیا۔ کہاں ہے؟ وچ فروٹ؟ ثبوت؟ سیٹھ گرجا۔ یہ لیجیے، آ جاؤ بھائی۔ توانے نے آواز دی اور دروازہ کھلتے ہی جو شکل نظر آئی اسے دیکھ کر میرا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ دروازے میں سے ہو بہو میں اندر داخل ہو رہا تھا۔ میں ہونک بنا اسے دیکھتا رہ گیا۔ سیٹھ تو جیسے بت بن گیا۔ اس کی آنکھوں میں بے یقینی رقصاں تھی اور چہرے کا رنگ بالکل سفید ہو گیا تھا۔
वो कभी मुझे देखता और कभी मेरी हमशक्ल को। ये जी अंकल, मेरा नाम शाहरुख है, मैं ही आपके घर में रहता रहा हूँ। ये फ्राडिया मेरा हमशक्ल है और इसने इसी बात का फायदा उठाकर आपके सामने अपनी बीमारी का बहाना बनाया और 2 करोड़ हथियाने की कोशिश की थी। अगर मैं बर वक्त ना पहुंच जाता तो इसने 2 करोड़ लेकर फरार हो जाना था। सेठ गंग खड़ा था और ऐन उसी लम्हे फहमी भी अंदर दाखिल हुई। शाहरुख ठीक कह रहे हैं डैडी, इस फ्राडी ने हमारी जिंदगी को तबाह करने की कोशिश की थी, लेकिन अब इसे इसके अंजाम से कोई नहीं बचा सकता। टवाना बोला, भाई साहब, देखा आपने, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये फ्राडिया है, लेकिन आपने मेरी बात पर जरा भी ध्यान नहीं दिया। अब भी वक्त है, इसे पुलिस के हवाले करें और अपने असली दामाद को सीने से लगाएं। जी अंकल, और ये लीजिए 2 करोड़ का चेक, क्योंकि मैं आपका दामाद हूँ और मुझे कोई कैंसर नहीं। मैंने खुद को आसमान से जमीन पर गिरते हुए महसूस किया। उन सब की आवाजें मुझे कुएं से आती हुई महसूस हो रही थी। सारा खेल बदल गया था। मैं सच्चा होने के बावजूद मुकम्मल तौर पर झूठ के जाल में फंस गया था। मुझे यूं लगा जैसे मेरी जुबान बंद हो रही है। मुझे इमरजेंसी अल्हाम हुआ कि मेरी अलालत हस्बे रवायत जलालत में तब्दील हुआ चाहती है। सेठ आंखें फाड़े सबकी बातें सुन रहा था। फिर वो पास पड़ी कुर्सी पर गिर गया और इशारे से पानी मांगा। फहमी दौड़ कर गई और पानी का गिलास भर कर ले आई। सेठ ने एक ही सांस में पानी चढ़ा लिया और कुछ देर सर नीचे किए बैठा रहा। मेरा रुआ रुआ कांप रहा था। फहमी, शाहरुख और टवाना तंजिया अंदाज में मुस्कुरा रहे थे। ठीक 2 मिनट तक सेठ इसी तरह बैठा रहा। फिर उसने एक झटके से चेहरा ऊपर किया। उसकी आंखों से खून टपक रहा था। कमीने, डार्लिंग, मैं तेरा वो हशर करूंगा कि तेरी नस्लें तक कांप जाएंगी। तूने अभी तक सेठ खूबसूरत का प्यार ही देखा है। आज मैं तुझे दिखाऊंगा कि गैरत का सवाल आ जाए तो सेठ कितना होलनाक साबित होता है। उसने मुझे दबोच लिया। दर्द के मारे मेरी चीखें निकल गई, लेकिन अब मेरी चीखों की किसे परवाह थी। सेठ ने मुझे वापस बेड पर धक्का दिया और तेजी से अपना मोबाइल निकाल लिया। मेरा हल्क खुश्क हो रहा था। उसने नंबर मिलाया और लाइन मिलते ही फनकारा, डीआईजी से बात करवाओ। फहमी बड़ी दिलचस्पी से मुझे देख रही थी। असली शाहरुख टवाने के कंधे से कंधा मिलाए खड़ा था और टवाने की आंखों से हमेशा की तरह शैतानियत चमकती नजर आ रही थी। मेरे लिए वापसी के तमाम दरवाजे बंद हो चुके थे। अब की बार मैंने सोच लिया था कि कोई भाग दौड़ नहीं करूंगा। बहुत हो चुका था। वैसे भी अब जिंदगी के दिन ही कितने रह गए थे। ये ठीक है कि सेठ को जो कुछ बताया गया था वो झूठ था, लेकिन बहरहाल एक बात का मुझे इत्मीनान था कि जैसे भी हो, कम से कम सेठ को ये तो पता चल गया कि मैं शाहरुख नहीं हूँ। लेकिन एक फिक्र मुझे अब भी खाई जा रही थी। जानी ने बताया था कि शाहरुख और टवाना सेठ की जान के दर पे हो रहे हैं। तो क्या अब वो सेठ को छोड़ देंगे? मेरे ख्याल में तो अब उन्हें सेठ को कुछ नहीं कहना चाहिए था, क्योंकि सारी गेम उनके हक में जा रही थी और सेठ का लहजा बता रहा था कि अब वो असली शाहरुख के लिए वो सब कर गुजरेगा जो कभी मेरे लिए करना चाहता था। मैं सेठ खूबसूरत बात कर रहा हूँ। जी, जरा ऐसा कीजिए कि फौरी तौर पर स्पेशल स्क्वाड अस्पताल भिजवाइए। मैंने एक फ्राडिये को गिरफ्तार करवाना है। जी, मैं इंतजार कर रहा हूँ। सेठ ने अस्पताल का नाम बताकर फोन बंद कर दिया और लंबे लंबे सांस लेने लगा। टवाना आगे बढ़ा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं, मेरी माने तो पुलिस को रहने ही दे, इसे मेरे हवाले कर दे, मुझे इसकी बड़ी जरूरत है। टवाने ने ऐसे कहा जैसे उसने मुझे पीसकर खारिज की दवाई बनानी है। नहीं अलमदार, ये तुम्हारा नहीं पुलिस का केस है। मैं इसकी टांगे तुड़वा दूंगा। ये मौत मांगेगा, लेकिन इसे मौत नहीं मिलेगी। ऐसे फराडियों की वजह से ही शरीफ घराने तबाह होते हैं। फिर वो शाहरुख की तरफ मुड़ा। शेम ऑन यू, मुझे तुम पर फख्र है कि तुमने मेरे दामाद होने का हक अदा कर दिया। मैं पहले दिन से ही तुमसे बहुत मुतासिर हूँ। तुमने न सिर्फ मेरा दीवान पूरी तवज्जो से सुना, बल्कि हर कदम पर मुझे मुफीद मशवरों से भी नवाजा। लेकिन मुझे ये तो बताओ कि ये अचानक तुम्हारा हमशक्ल फ्राडिया दरमियान में कहाँ से वारिद हो गया? क्या ये काफी दिनों से मेरे घर में रह रहा था? नहीं अंकल, शाहरुख ने मासूमियत से कहा। ये तो जब मेरी और फहमी की आपस में नाराजी हुई तो उसी बात का फायदा उठाकर घर में घुस आया और फहमी समझी कि ये मैं हूँ। जस्ट लाइक अ टाइगर, खंजीर ना हो तो। सेठ ने मेरी तरफ देखकर नफरत से जमीन पर थूका। भाई जी, मेरे से अगर कोई गलती हुई हो तो माफ कर दीजिए। हम लाख बुरे सही, लेकिन हैं तो एक खून। हाँ डैडी, चाचू बहुत अच्छे हैं। ये साथ ना देते तो पता नहीं ये फ्राडिया मेरे साथ क्या कुछ कर गुजरता। फहमी टवाने से लिपट गई। मैंने दिल ही दिल में ठंडी आ भरी। वाकई वो ठीक कह रही थी। अगर टवाना ना होता तो मैंने पता नहीं उसके साथ क्या कर गुजरना था। सेठ ने एक हुंकारा भरा और फिर खामोशी से पाइप सुलगा लिया। उसके हर हरकत से इस्तराब नुमाया था। जाहिर बात है वो बेटी का बाप था, गुस्सा उसका हक था। इतने में दरवाजा खुला और डॉक्टर अंदर दाखिल हुआ। मुझे यूं बेड पर आड़ा तिरछा गिरा देखकर वो चौंक गया। आप इस तरह क्यों लेटे हैं? आपको चोट लगी है? बराहे करम सीधे लेटें, टांके खुल जाएंगे। टांके तो इसके थाने जाकर खुलेंगे डॉक्टर साहब। टवाना गरजा। थाने? क्या मतलब? ओ जनाब, ये फ्राडिया है, चोर है, डाकू है, लुटेरा है। टवाना तेजी से बोला।
یہ ٹھیک کہہ رہا ہے ڈاکٹر، سیٹھ نے مختصر بیان جاری کیا۔ ڈاکٹر حیرانی سے مجھے دیکھنے لگا، تاہم اس نے اپنے فرائض میں کوتاہی نہیں کی اور خود کو قدرے سنبھالتے ہوئے بولا، لیکن سیٹھ صاحب، آپ ہی نے تو اسے وارڈ کے بجائے اتنے مہنگے کمرے میں رکھا ہے۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو ڈاکٹر، یو آر رونگ، لیکن یہ میری غلطی تھی۔ میں اسے اپنا داماد سمجھتا رہا، جبکہ یہ تو فراڈیا نکلا۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن جب تک یہ ہسپتال میں ہے ہمارا مریض ہے اور ہم مریض کی دیکھ بھال کے ذمہ دار ہیں۔ فہمی تلملا گئی۔ کمال ہے، اب آپ ایک فراڈی کی حمایت کریں گے؟ ڈاکٹر مڑا۔ یہ یقیناً فراڈیا ہوگا، لیکن اس وقت تو مریض ہے نا۔ میں ڈاکٹر کی فرض شناسی پر اش کر اٹھا۔ ایسے ڈاکٹر تو آج کل فلموں میں بھی نہیں ملتے۔ میں نے خلوص دل سے ڈاکٹر کی ترقی کے لیے دعا کی۔ تو ٹھیک ہے، اگر یہ مریض ہے تو آپ اسے ٹھیک کیجئے، لیکن ذہن میں رہے کہ میں اس کے اخراجات سے دستبردار ہو رہا ہوں۔ سیٹھ نے کش لگایا۔ ڈاکٹر چونک اٹھا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ یہ پرائیویٹ ہسپتال ہے، فارم پر آپ کے دستخط موجود ہیں۔ بالکل ہیں، اور میں اب تک کے اخراجات بھی دوں گا، لیکن آگے کا جو خرچہ ہوگا وہ آپ کے اپنے ذمہ ہوگا۔ میں ایک سرنج تک کے پیسے نہیں دوں گا۔ تم اپنا خرچہ خود افورڈ کر سکتے ہو؟ ڈاکٹر نے مجھ سے پوچھا۔ اللہ پاک کی قسم بالکل بھی نہیں، میں نے جلدی سے سر ہلایا۔ ڈاکٹر نے گہرا سانس لیا اور وارڈ بوائے کو آواز دی۔ میں سمجھ گیا کہ وہ بیچارہ مجھے مجبوراً پرائیویٹ کمرے کے بجائے اب وارڈ میں شفٹ کروانا چاہ رہا ہے۔ کتنا رحم دل ڈاکٹر تھا وہ۔ وارڈ بوائے تیزی سے اندر آیا۔ جی سر، ڈاکٹر نے میری طرف اشارہ کیا۔ اسے اٹھا کر کھڑکی سے باہر پھینک دو۔ میں بوکھلا گیا۔ جسے میں رحمت کا فرشتہ سمجھ رہا تھا وہ کمبخت بھی دنیا دار نکلا۔ یہ ڈاکٹر ہوتے ہی ایسے ہے، پیسے کے پجاری۔ وارڈ بوائے حکم کی تعمیل میں میری طرف بڑھا ہی تھا کہ میں نے جلدی سے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا، شاہ رخ بول پڑا، اسے اٹھانے کی ضرورت نہیں، اس مقصد کے لیے پولیس آتی ہی ہوگی۔ السلام علیکم۔ دروازے سے داروغہ جہنم کی آواز ابھری اور مجھے لیٹے لیٹے ہی چکر آ گیا۔ میں نے کن اکھیوں سے دیکھا، وہی ظالم تانے دار 6-7 سپاہیوں کے ساتھ اندر داخل ہو رہا تھا۔ اچانک اس کی نظر شاہ رخ پر پڑی اور اس کا منہ بن گیا۔ اس نے ایک جھٹکے سے شاہ رخ کی گردن پکڑ لی۔ کیوں اے مردود؟ کھل گیا نا تیرا راز؟ میں تو پہلے دن سے ہی پہچان گیا تھا کہ تیرے جیسا خبیث فراڈیا کسی بڑے چکر میں ہے۔ مک گیا تیرا شو۔ فہمی نے غصے میں اس کی بات کاٹ دی۔ چھوڑیں اسے، یہ میرا شوہر ہے۔ تھانے دار نے حیرت سے آنکھیں مٹکائیں۔ سبحان اللہ، یعنی میڈم آپ ابھی بھی اس لدڑ کے حق میں بول رہی ہیں؟ ادھر یہ گفتگو ہو رہی تھی، ادھر میں بیڈ پر سکڑتا جا رہا تھا۔ مجھے پتا تھا بس اب کیمرہ کسی بھی وقت اپنا رخ میری طرف کر سکتا ہے۔ تھانے دار پوری طرح شاہ رخ پر گرم ہو رہا تھا اور عین اسی لمحے فہمی نے اسے آگاہ کیا کہ مرکزی کردار ادھر بیڈ پر ہے۔ تھانے دار نے چونک کر میری طرف دیکھا، اپنی آنکھوں کو ملا، پھر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا قریب آ گیا۔ تھوڑی دیر مجھے الٹ پلٹ کر دیکھتا رہا، پھر اپنی جیب میں ہاتھ مار کر ایمبیسی کا سگریٹ نکالا اور سلگا کر ایک لمبا سا کش لیا۔ میں بخوبی محسوس کر سکتا تھا کہ اگر اس نے زوردار تھپڑ رسید کیا تو گونج کم از کم 100 گز تک جائے گی۔ تم وہی ہو جسے میں نے 2 نمبر گلی سے گرفتار کیا تھا؟ اس نے بغور میرا جائزہ لیا۔ میں نے کہنے کی کوشش کی کہ وہ 2 نمبر گلی نہیں بلکہ گلی نمبر 2 ہے، لیکن میرے ہونٹ تھر تھرا کے رہ گئے۔ تاہم میں نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ میڈم کے گھر سے بھی میں نے تمہیں گرفتار کیا تھا۔ میں نے گردن ہاں میں ہلا دی۔ یہ جھوٹ بول رہا ہے انسپیکٹر صاحب، ہمارے گھر سے تو آپ شاہ رخ کو غلطی سے گرفتار کر کے لے گئے تھے، یاد ہے نا؟ میں نے تھانے میں آپ سے کہا بھی تھا کہ یہ میرے شوہر ہیں۔ فہمی کو یکدم احساس ہوا کہ اگر وہ زیادہ دیر چپ رہی تو کچھ گڑبڑ نہ ہو جائے۔ تھانے دار شاہ رخ کی طرف مڑا۔ تو آپ ہیں شاہ رخ؟ جی ہاں، اس نے جلدی سے کہا۔ اس دن آپ ہی تھانے میں آئے تھے؟ جی ہاں، شاہ رخ نے فہمی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اوہ، تھانے دار نے ہنکارا بھرا۔ میں شرمندہ ہوں کہ آپ کے ہم شکل فراڈی کی وجہ سے آپ کو تکلیف ہوئی۔ ویسے آپ کرتے کیا ہیں؟ جی، یہ سائنسدان ہے۔ فہمی مدد کو لپکی۔ انسپیکٹر، یہ کس قسم کی تفتیش میں پڑ گئے ہو؟ ٹوانا بولا۔ تھانے دار نے چونک کر ٹوانے کی طرف دیکھا اور مزید حیران ہوا۔ ارے ٹوانا صاحب، آپ اور یہاں؟ بھائی فہمی میری بھتیجی ہے اور شاہ رخ میرے بھائی کا داماد ہے۔ اوہ، یاد آیا، ٹوانا صاحب آپ ہی نے تو اس فراڈی کو حوالات سے رہا کروایا تھا، یاد ہے نا؟ ہاں، سب یاد ہے۔ وہ تو اس الو کے پٹھے نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی تھی کہ یہ میرا ورکر ہے۔ میں بھی دھوکہ کھا گیا۔ اصل میں میرے اتنے ورکر ہیں کہ مجھے تو ان کی شکلیں بھی یاد نہیں۔ وہ تو خدا کا شکر ہے میں اسے پہچان گیا، ورنہ پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ سیٹ کو شاید جلدی تھی۔ لیٹس سیلیبریٹ، دفع کرو ان باتوں کو اور اسے فوری طور پر تھانے لے جاؤ۔ مجھے خوشی ہوگی اگر تم اس پر اپنے تمام اوزار آزماؤ، سیٹ نے فیصلہ کن لہجے میں کہا اور میرا رنگ پیلا پڑ گیا۔ قدرت نے میرے ساتھ ایسا مذاق کیا تھا کہ میں تو کھل کر رو بھی نہیں سکتا تھا۔ میں پوری طرح اس ساری کہانی میں دھنس گیا تھا اور ہر طرف سے ثبوت میرے ہی خلاف تھے۔ میں کافی دفعہ تھانے جا چکا تھا
اور پورے یقین سے کہہ سکتا تھا کہ اب کی بار میری واپسی بیساکھیوں پر ہی ہونی تھی۔ چل طوطے، تھانے دار پچکارا۔ میں باتھ روم جانا چاہتا ہوں۔ تھانے دار نے مونچھوں کو تاؤ دیا اور بڑے لاڈ سے بولا، چھوڑو یار، یہ کن تکلفات میں پڑ رہے ہو؟ تھانے چلو، وہاں تمہیں باتھ روم جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ کیا خیال ہے؟ سیٹھ صاحب، ایک چھوٹی سی بات تو سن لیں، میں نے لجاجت سے کہا۔ نہیں ڈیڈی، فہمی تیزی سے بولی، اب اس کی کوئی بات نہیں سننی، اور اب ہمیں یہاں رکنا بھی نہیں چاہیے۔ انسپیکٹر، اسے گرفتار کرو اور تھانے لے جا کر اس کی اوقات یاد دلاؤ۔ آئیں انکل، آؤ شاہ رخ۔ چلیں ڈیڈی۔ وہ زبردستی سب کو ساتھ لیے باہر کی طرف بڑھی۔ فہمی، میں کراہا۔ خاموش، تھانے دار نے میری گردن میں ڈنڈا چبو دیا اور میری آواز وہیں گھٹ کر رہ گئی۔ سب لوگ چلے گئے تھے اور اب کمرے میں صرف میں رضیہ کی طرح سیاہ وردیوں والے شکاری گنڈوں میں پھنسا رہ گیا تھا جو مجھے للچائی ہوئی نظروں سے گھور رہے تھے۔ میں ہمیشہ ان کے چنگل سے نکلنے میں کامیاب رہا تھا، لیکن اب یقیناً وہ اگلا پچھلا سب حساب بے باک کرنے کے چکر میں تھے۔ 2 سپاہی آگے بڑھے، میرے مریل ہاتھوں میں ہتھکڑی پہنائی اور گھسیٹتے ہوئے ہسپتال سے باہر کھڑے ڈالے میں لے آئے۔ بہت سے لوگ میرا تماشا دیکھ رہے تھے، تاہم وہ سب میرے لیے اجنبی تھے اور میں ان کے لیے۔ ویسے بھی گرفتار ہونے کا خاصا تجربہ ہو چکا تھا، اس لیے مجھے کوئی خاص تکلیف محسوس نہیں ہوئی۔ لوگوں کے ہجوم میں مجھے جانی اور شریفہ کا پریشان چہرہ بھی دکھائی دیا، لیکن میں نے منہ پھیر لیا۔ میں ایک بار پھر تھانے پہنچ چکا تھا۔ تھانے دار نے مجھے حوالات میں بند کرنے کا حکم دیا اور خود اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ حوالات میں 4 حوالاتی اور بھی تھے۔ میں نے بڑے اشتیاق سے دیکھا کہ شاید ابا پھر یہیں کہیں ہوں، لیکن شاید وہ رہا ہو چکے تھے۔ آخری بار فہمی سے جب میرا ٹاکرا ہوا تھا تو اس نے تھانے فون کر کے انسپیکٹر سے ابا کو رہا کروانے کے لیے کہا تھا۔ یقیناً ابا آرام سے گھر بیٹھے مرندہ کھا رہے ہوں گے۔ گھر کی یاد نے مجھے پھر بے چین کر دیا۔ وہ رات میں نے پہرے دار کے چکر گنتے گنتے گزاری۔ اگلی صبح مجھے تھانے دار کے حضور پیش کیا گیا۔ میں نے کمرے میں جانے سے پہلے اللہ سے اپنے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافی مانگی اور ہتھکڑیوں سمیت پیش ہو گیا۔ تھانے دار چائے کے ساتھ پاپے نوش فرما رہا تھا اور اتنی گرم جوشی سے ناشتہ کر رہا تھا کہ شٹرپ شٹرپ کی آواز باہر تک آ رہی تھی۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس نے آخری شٹرپ کیا اور آستین سے منہ اور مونچھوں کو صاف کرتے ہوئے سپاہی کو برتن لے جانے کا اشارہ کیا۔ تم ہمارے پرانے گاہک ہو، اس لیے تم سے سزا میں رعایت کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے میڈیم سائز ڈکار لیا۔ میں ہونک بنا کھڑا تھا، پتہ نہیں وہ کس قسم کی رعایت کی بات کر رہا تھا۔ شاید پولیس نے بھی معزز کسٹمر کے لیے خصوصی پیکیج بنا رکھے ہیں۔ میں نے خود سے کہا، رعایت یہ ہوگی کہ تم اپنی پسند کی سزا منتخب کر سکتے ہو۔ بڑی مہربانی جی۔ میں نے تہہ دل سے اس کا شکریہ ادا کیا اور سوچنے لگا کہ کون سی سزا قبول کی جائے۔ شاید مجھے 100 بار گنتی یا چھوٹی ABC لکھنی پڑے۔ میں نے دل ہی دل میں چھوٹی ABC یاد کرنا شروع کر دی۔ اس نے بھی شاید میرے ذہن کو پڑھ لیا تھا، اس لیے کرسی سے اٹھتے ہوئے بولا، آؤ میں تمہیں مختلف سزائیں دکھاتا ہوں۔ میرے ساتھ کھڑے سپاہی نے میری ہتھکڑی کو مضبوطی سے پکڑا اور مجھے لے کر تھانے دار کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ مختلف کمروں سے گزرتے ہوئے ہم تھانے کی پچھلی سمت آ گئے۔ یہاں ایک بہت بڑا سا ہال کمرہ تھا جس میں 2 سپاہی دھوتیاں پہنے یسو پنجو کھیل رہے تھے۔ تھانے دار کو دیکھتے ہی دونوں یکدم کھڑے ہو گئے اور زور سے سلیوٹ کیا۔ تھانے دار گرجا، اوئے کتنی بار کہا ہے کہ دھوتی پہنی ہو تو اتنا اونچا سلیوٹ مت مارا کرو۔ اچھا جی، دونوں نے بیک وقت کہا۔ ذرا اس چڑے کو پہلی سزا دکھاؤ۔ ایک سپاہی نے گھور کر میری طرف دیکھا، پھر الماری میں سے ایک فٹ بال نکال لیا اور دونوں سپاہی فٹ بال کھیلنے لگے۔ میں شدید حیرانی کے عالم میں انہیں دیکھنے لگا۔ تھانے دار نے انہیں سزا دکھانے کے لیے کہا تھا اور وہ مزے سے فٹ بال کھیلنے لگ گئے تھے۔ ہاں بھائی کمالے، یہ بھی ایک سزا ہے، بتاؤ یہ والی سزا تمہیں قبول ہے؟ سوچ سمجھ کر جواب دینا۔ اس نے کون بنے گا کروڑ پتی والے امیتابھ بچن کی طرح مشورہ دیا۔ میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ یہ سزا کہاں تھی، یہ تو کھیل تھا۔ اس سے پہلے کہ میں جھٹ پٹ ہاں میں سر ہلا کے اپنا جواب لاک کرتا، احتیاطاً آسک اے فرینڈ کی لائف لائن استعمال کرتے ہوئے تھانے دار سے پوچھ ہی لیا، مجھے کون سے سپاہی کے ساتھ کھیلنا ہوگا اور کتنی دیر؟ دونوں کے ساتھ، پورے 2 ہاف کا میچ، اس نے اطمینان سے کہا۔ دونوں کے ساتھ؟ لیکن میں اکیلا ان دونوں کے ساتھ کیسے کھیل سکوں گا؟ گھبراؤ مت، یہ خود تمہارے ساتھ کھیل لیں گے۔ میں سمجھا نہیں۔ تمہارا کردار فٹ بال کا ہوگا، اس کی آواز آئی اور میں دہل گیا۔ اس بھیانک سزا کا تصور کرتے ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یعنی یہ دھوتی والے موٹے موٹے 2 سپاہی مجھے فٹ بال کی طرح پیٹیں گے؟ نہیں نہیں نہیں، میں چلا اٹھا۔ تھانے دار نے ایک ہنکارا بھرا اور سپاہیوں سے بولا، اسے دوسری سزا دکھاؤ۔ یہیں دکھاؤں؟ سپاہی نے مؤدب لہجے میں پوچھا۔ تھانے دار نے کچھ سوچا، پھر بولا، ہاں یہیں دکھا دو۔ ٹھیک ہے سر۔ سپاہی نے فوراً کہا اور اندر سے ایک بڑی سی فوٹو اٹھا لایا اور میرے سامنے کر دی۔ فوٹو دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔
खतरनाक काली बिल्ली मुझे खा जाने वाली नजरों से घूर रही थी। ये क्या है? ये कुंडले रईस की फोटो है। तुम्हें इसकी लगातार 100 चुम्मियां लेनी है, सिपाही ने खौफजदा कर देने वाले लहजे में कहा और मुझे बेइख्तियार उबकाई आ गई। मैंने तेजी से कहा, मुझे पहली सजा मंजूर है। थानेदार का जोरदार कहकहा कमरे में गूंजा। बड़ी जल्दी हार मान ली। जाहिर बात है, मैंने ऐसी सजा मुंतखब की है जिसके बाद कम से कम मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल तो रह सकूं। अगर रह गया तो? मैंने गहरा सांस लेकर कहा, ठीक है, आज रात से तुम्हारी सजा पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। ओए नजीरे, अपने हाथों पैरों को तेल लगा रखना और एहतियातन ईदी वालों की एम्बुलेंस का नंबर भी जहन में रखना, किसी भी वक्त जरूरत पड़ सकती है। थानेदार ने हुक्म जारी किया और साथ ही इशारा किया। दोनों सिपाही बाहर चले गए। अब कमरे में सिर्फ मैं और थानेदार थे। मैं जख्मी और बीमार होने के बावजूद फुटबॉल बनने के लिए पूरी तरह तैयार था। ताहम अभी तक रोल्स क्लियर नहीं हुए थे कि जो 2 सिपाही मेरे साथ ओलंपिक खेलेंगे उन्हें हैंडबॉल का फाउल खेलने की इजाजत होगी या नहीं। थानेदार करीब पड़ी चारपाई पर बैठ गया और मुझे इशारे से फर्श पर बैठने के लिए कहा। मैंने हुक्म की तामील की। जरा हाथ दिखाओ, उसने कहा। मैंने झिझकते हुए इनकार में सर हिला दिया। क्यों? वो गुस्से से लाल हो गया। फिर आप कहेंगे कि हाथ दिखा गया है। मैंने बेबसी से जवाब पेश किया। तुम मरासी तो नहीं? थानेदार ने बगौर मेरा जायजा लेते हुए पूछा। नहीं जी, मैंने पहले भी अर्ज किया था कि हम राजपूत हैं। कोई सबूत? इससे बड़ा सबूत और क्या होगा जी कि मेरे अब्बा राज का काम करते हैं, मैं उनका पूत हूँ, तो फिर राजपूत ही हुआ ना। ओए कमीने, मैं तुझसे तेरी जात पूछ रहा हूँ। थानेदार ने मेरे बगल में डंडा चबोया। जात हमारी जी शेख है। तेरा बाप भी शेख है? नहीं जी, वो चुगताई है। उल्लू के पट्टे, अगर तेरा बाप चुगताई है तो तू शेख कैसे हो गया? बस जी, हमारे घर में जमहूरियत और शख्सी आजादी बहुत है। मैंने हथकड़ियों समेत सर गुजाया। अच्छा बकबक न कर, हाथ आगे कर। मैंने हाथ आगे कर दिया। वो आगे को झुक आया और बारीक बीनी से मेरा हाथ देखने लगा। मेरी शादी कब होगी जी? मैंने बड़े इश्तियाक से पूछा। उसने एक जनाटेदार थप्पड़ मेरे गाल पे रसीद किया और लगातार गालियां शुरू कर दी। मुझे दिखना सुनना सब बंद हो गया। तो दोस्तों, आपको आज की ये किस्त कैसी लगी कमेंट में हमें लाजमी बताएं। इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी देखने के लिए कमेंट में नेक्स्ट लिखें। वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी के बटन को लाजमी दबा दें।